السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں سرفراز عالم اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک ذکر۔ ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ چاروں کل شریف پڑھنے سے ہمیں کیا فائدہ ہے، لیکن ابھی تک آپ میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کر پائے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ ناظرین، ہم روزانہ اسلامک ذکر پر آپ کی خدمت میں ویڈیو لے کر آتے ہیں، جس سے جو چیز آپ کو نہیں معلوم وہ چیز آپ جان جائیں اور اس پر عمل کریں تو ہمیں بھی ثواب ملے اور آپ کو بھی ثواب ہو۔ تو پلیز آپ میرا سپورٹ کیا کریں، جس سے میں آپ کی ہمیشہ ہمیشہ خدمت کرتا رہوں۔ تو آپ میرے ویڈیو کو ضرور دیکھا کرے اور میری ویڈیو کو لائک کر دیا کرے اور شیئر کر دیا کرے، اور میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کرے۔ تو ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ چاروں کل شریف پڑھنے سے ہمیں کیا فائدہ ہے۔ ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لوگ قرآن شریف پڑھتے ہیں یا جو لوگ قرآن شریف نہ بھی پڑھتے ہیں وہ مسلمان ہیں، تو ان کو یہ چاروں کل شریف ضرور یاد رہتا ہے، یعنی قل یا ایھا الکافرون اور قل اعوذ برب قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، یہ چاروں کل ہیں ناظرین۔ یہ چاروں کل شریف وہ ہمیشہ پڑھا کرتے ہیں، نمازوں میں بھی پڑھا کرتے ہیں، اور کوئی چیز بھی ہوتا ہے تو یہ چاروں کل شریف پڑھ کر کسی کو بخش دیتے ہیں یا ان کو اپنے فائدے کے لیے وہ ہمیشہ پڑھا کرتے ہیں۔ ناظرین، اس کے پڑھنے کے فوائد ہم آپ کو بتائیں گے، جس کو آپ جان کر بہت ہی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوشی ہوگی اور جسے آپ جان کر بہت ہی اچھا لگے گا۔ تو ناظرین، ہم آپ کو بتائیں گے چاروں کل شریف پڑھنے سے کیا ہوتا ہے۔ جب آپ کہیں بھی کسی جگہ پہ آپ رہیں تو چاروں کل شریف پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ کو یاد ہے۔ اگر یاد نہ بھی ہے تو اس کو آپ یاد کر لیں، بہت ہی چھوٹی آیت ہے، سورہ ہے، جس سے آپ کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اگر آپ اپنے دکان میں پڑھ کر دکان کے لیے دعا مانگ رہے ہیں چاروں کل شریف پڑھنے کے بعد، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس میں آپ کے دکانوں میں بھی فائدہ ہوگا۔ اگر اپنے مکان میں پڑھ کر ہی کر رہے ہیں تو مکان میں بھی ہوگا۔ ناظرین، جہاں پہ جس جگہ پہ آپ پڑھیں وہاں پہ ہی کر دیا جائے گا، یا آپ کہیں سفر میں بھی ہے تو اس کو آپ پڑھیں سفر میں بھی۔ آپ جب پڑھ کر نکلیں گے چاروں کل شریف کو تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا سفر بہت ہی آسانی سے کٹ جائے گا۔ ناظرین، بہت لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہیں پہ جہاں پہ ان کا کام رک جاتا ہے، تو وہاں پہ بھی آپ اس چاروں کل شریف کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ آپ کا رکا ہوا کام بہترین انداز میں، بہترین طریقے سے وہ کام آپ کا ہو جائے گا۔ تو ناظرین، جہاں پر بھی آپ رہیں، جس جگہ پہ بھی رہیں، جس پریشانی میں رہیں، جس حال میں بھی رہیں، آپ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ چاروں کل شریف کو پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ تو ناظرین، آپ اس عمل کو ضرور کریں اور اپنے بھائیوں، اپنے بہنوں اور اپنے گھر والوں کو بھی بتائیں تاکہ اس پر عمل کریں تو آپ کو بہت ہی زیادہ ثواب ہوگا۔ ناظرین، وہ دعا آپ کی بہت جلد قبول ہوگی جو پہلے آپ دوسروں کے لیے مانگیں پھر اپنے کے لیے مانگیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ دعا آپ کی بہت جلد قبول ہوگی۔ تو ناظرین، تو میری بات آپ کو اچھی لگی ہوگی تو کمنٹ میں بتائیں، اور میرے چینل پہ اگر آپ ابھی نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ میں اسی طرح کی ویڈیو لے کر آتا رہتا ہوں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔